बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ ओ मान में रखा हुआ। इमरान खान साहब ने जेल से 2 तगड़े नामों की मंजूरी दे दी है और ये तगड़े नाम इस बात की भी रामाज़ी करते हैं कि इमरान खान साहब का इन दोनों अफराद के ऊपर ट्रस्ट कैसा है। जी हाँ, इसके अलावा बुशरा बीबी साहिबा की 27 दिन बाद इमरान खान साहब से मुलाकात हुई है और गैर मामूली मुलाकात है। गैर मामूली हालात में ये मुलाकात है, ऐसे मौके पर जब उनका ये पार्टनर, जो बेस्ट पार्टनर था, वो 5-6 दिन हुए रिहा होके बाहर गए। बाहर के मामलात, पार्टी के मामलात क्या हैं, और बुशरा बीबी से ज़्यादा अच्छा मेरा ख्याल है कि इमरान खान साहब के ऊपर जो ट्रस्ट का मामला है वो किसी और का नहीं हो सकता, चाहे अली मीन गंडापुर हो या कोई और हो। तो इन हालात में ये मुलाकात डेफिनेटली हमने इसके ऊपर बात करनी है। इसके अलावा वो जो जज साहब थे, अबुल हसनान जुल्कुरनैन उर्फ सैफर केस वाले, या जिन्होंने कहा था दिलावर नहीं दलेर हूँ मैं, जी हाँ, उनसे मुतल्लिक सर आज एक पूरी पूरी चार्जशीट दी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने। और मैं समझता हूँ ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने अबुल हसनान जुल्कुरनैन से मुतल्लिक नहीं दी, उन्होंने अपने चीफ जस्टिस जस्टिस आमिर फारूक साहब से मुतल्लिक ये चार्जशीट दी है। सर किसी इज्जतदार आदमी के लिए होना तो शायद उसको सुबह भी ना हो, वो मुस्ताफ़ी हो जाए, लेकिन बहरहाल ये इतने सख्त किस्म के रिमार्क्स हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से, ये आपके सामने शेयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसके अलावा दीगर 2 और अहम अपडेट्स भी हैं, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट है कि चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें, ताकि मैं और आप एक दूसरे से बात करते रहें। सबसे पहले इमरान खान साहब से जेल में मुलाकातों पर पाबंदी थी, इवन बुशरा बीबी साहिबा की भी पाबंदी थी। तो पहले तो ये था ना कि जेल में जब होते थे तो जब केस की समाअत होती थी तो इमरान खान साहब और बुशरा बीबी की इंटरेक्शन तो हो जाती थी, मुलाकात हो जाती थी, मगर इस बार 27 दिन से वो नहीं हो पा रही थी। तो आज बहुत अरसे बाद बुशरा बीबी साहिबा की मुलाकात थी और इमरान खान साहब ने ही इस ख्वाहिश की थी कि इस मुलाकात का अरेंजमेंट की जाए। तो यकीनन हालात और वाक़यात भी बुशरा बीबी साहिबा ने बताए होंगे, दूसरी तरफ बुशरा बीबी के साथ क्या होता रहा जेल में, वो भी डेफ़िनेटली आगाही होगी। इसके अलावा बुशरा बीबी साहिबा बनी गाला गईं, वहाँ से कुछ ज़रूरी सामान लिया और फिर पेशावर चली गईं, और फिर उन्होंने पार्टी अमूर के ऊपर ब्रीफिंग भी ली है। ठीक है? तो यकीनन जो रिपोर्ट इमरान खान साहब को मैंने आपको बताया कि बुशरा बीबी दे सकती हैं, वो शायद अली अमीन गंडापुर साहब इस तरीके से नहीं दे सकते। और बुशरा बीबी की जो मुलाकात, इसके मकासद में डेफ़िनेटली मोस्ट प्रोबेबली बहुत सी हिदायत भी शामिल हैं, जो आने वाले कुछ घंटों में या कुछ दिनों में वो भी सामने हमारे आ जाएँगी। और बहुत से लोगों का मानना भी ये है कि इंतज़ार पंचोता साहब एज़ फोकल पर्सन अभी गायब हैं, और उनके बहुत से गुनाह, जिसमें एक गुनाह ये था कि उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान से मुलाकात करने की दरख्वास्त दी थी, जब पूरी स्टेट ने ये मना किया हुआ था कि अडयाला जेल में इमरान खान साहब से हर किस्म की मुलाकात बंद है। तो बहुत से पार्टी लोगों का ये मानना है कि बुशरा बीबी को इमरान खान साहब का फोकल पर्सन का ओहदा मिल जाना चाहिए, ताकि कोई लगी लिपटी कमी बेशी ये नहीं है, क्योंकि ये खबरें हैं कि इमरान खान साहब का मैसेज उस तरीके से बाहर नहीं पहुंचा जिस तरीके से इमरान खान साहब ने मैसेज दिया हुआ है जेल के अंदर से। इतना बात मैं आपको 100% कन्फर्म कर रहा हूँ, ये बाकायदा बातें चल रही हैं, आगे चल के मैं उसकी कोई तफसील बता भी देता हूँ। एक तरफ ये चीज़ होगी, एक तरफ तो इमरान खान साहब पर आपको पता है 8 नवंबर को फर्द जुर्म फैसला हो गया जी, डेट दे दी है फर्द जुर्म। 9 मई के केस रावलपिंडी के, उस पे जीएचक्यू हमले के, वो तो फर्द जुर्म आयद करने का फैसला किया गया 8 नवंबर को, और तारीख भी अनाउंस कर दी गई। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं 9 मई के केसेस के हवाले से एटीसी पेशावर ने उनको बाइज्जत बरी कर दिया, और जिसमें 30 के करीब हैं, सूबाई वजीर हैं मीरा खान अफरीदी, कमरान बंगश, तैमूर झगड़ा, और शेल एरियर बाब, अरफान सलीम, अरबाब नासिर समेत 30 पीट के रहनुमा और कारकुनों की एक बहुत बड़ी तादाद है। इन्हें 9 मई के केसेस से बरी कर देगा। सवाल ये कि भाई 9 मई के केसेस से अब इतने लोग बरी कर रहे हैं, तो इसका ये मतलब है कि 9 मई के बयानिए को धचका लग गया हुआ है, और बड़ा अच्छा और तगड़े तरीके से 9 मई के बयानिए को धचका लगा है। या तो प्रोसिक्यूशन तो कमज़ोर है ही, जब पल्ले ही कुछ नहीं तो कमज़ोर तो होना ही होना है ना। तो बहरहाल ये चीज़ें स्टेट के हक में नहीं है, ये चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानिए के हक में है, और हर लिहाज से हक में है। इधर एक और अहम डेवलपमेंट, जज साहब जो नहीं, अबुल हसन जुल्कुरनैन साहब, मशहूर ज़माना साइफर केस वाले, जिन्होंने इमरान खान साहब से प्रोसिक्यूशन का हक भी ले लिया था, और वो भी सरकारी वकील को दे दिया था। गवाहान को सामने लाने की इजाज़त ही ख़त्म हो गई थी। याद आया आपको, जिस जल्दी में उनको जिस तरीके से चाबी थी ना, चाबी थी जिस तरीके से, तो उसी तरीके से उस चाबी को वो इस्तेमाल कर रहे थे। तो उस वक्त जब उन्होंने ये फैसला लिया था, जिसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उड़ा के रख दिया था साफर केस को,
لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس وقت کچھ فائنڈنگز دی تھی، ان کے خلاف فائنڈنگز دی تھی، ایون یہاں تک کہا تھا کہ اس شخص کی سروسز اسلام آباد کے اندر ریکوائرڈ نہیں ہے، اس کو دوبارہ ایز اے او ایس ڈی بنا کے اس کی سروسز واپس بھیجی جائیں وزارت قانون کو۔ تو آج پھر ان کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے آیا جی، جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب اور جسٹس ارباب صاحب ان کے سامنے آیا جی، اور کس طریقے سے ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پروسیکیوٹر جنرل صاحب پیش ہوئے تو جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب نے کہا کہ آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں آپ کی طرف آپ کا دروازہ کھٹکھٹا کر آپ کو عدالت میں لے کر آؤں؟ وہ عدالت نہیں پیش ہوتے نا پروسیکیوٹر جنرل نے کہا نہیں جناب یہ دانستہ نہیں تھا، جس پر جسٹس ارباب طاہر نے بھی ریمارک دیے، انہوں نے کہا ہمیں تو یہ لگ رہا ہے کہ سب کچھ آپ دانستہ کر رہے ہیں، آپ کو کس نے پیش ہونے سے روکا ہے؟ یہ بہت عام کیس ہے۔ تو پھر اس پر انہوں نے جسٹس ابوالحسنان ذوالقرنین سے متعلق نہایت سخت ریمارکس دیے، بلکہ میں نے بتایا کہ اس ریمارکس کی بنیاد پر جج ابوالحسنان ذوالقرنین صاحب کی نوکری تک فارغ ہو سکتی ہے، نوکری نہیں تو کم از کم ریفرنس ضرور ان کے خلاف آ سکتا ہے۔ تو جسٹس ارباب نے کہا کہ وزارت قانون ابوالحسنان ذوالقرنین کا دفاع کر رہی ہے، وزارت قانون ابوالحسنان ذوالقرنین یعنی اعظم نذیر تارڑ صاحب جی، انہوں نے کہا وزارت قانون ابوالحسنان ذوالقرنین کا دفاع کر رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ بس کام کرو، بس یہی کام کرو، اس لیے تو انہیں بٹھایا ہوا ہے ابوالحسنان ذوالقرنین کو، اس لیے تو انہیں بٹھایا ہوا ہے کہ اس آدمی کو اس لیے رکھا ہوا ہے، ابوالحسنات کو حسنات کو اس لیے رکھا ہوا ہے تاکہ اس کے ذریعے ان کی سیاسی انتقامی کارروائیاں کر سکے۔ پھر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب آپ دیکھیں کہ دیکھیں تو صحیح یہ شخص کر کیا رہا ہے، ابوالحسنات کر کیا رہا ہے، کیا ابوالحسنات کی عدالت میں کیمرے لگے؟ ہمارے پاس پہلے بھی ایسے کیسز اور شکایات ہیں جہاں یہ مس کنڈکٹ کر رہا ہے، ساری ٹرائل کورٹ کے جج سے متعلق کہہ رہے ہیں، انہوں نے کہ مس کنڈکٹ کر رہا ہے اور سب چیزیں بتا رہے ہیں کہ کیا کیا ہے۔ ہم نے پہلے بھی لکھا تھا اسے واپس بھیجا جائے، 2 ججز نے MIT کو لکھا اس کو فوری واپس بھیجا جائے، اس کی کارستانیاں ہم نے سیفر کے ٹرائل میں دیکھی ہوئی ہے، دنیا میں اس طرح کبھی ٹرائل نہیں ہوا جس طرح اس نے ٹرائل کیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ اسلام آباد میں کبھی انصاف نہیں ہو سکتا جب تک کہ یہ آدمی موجود ہو، یعنی اس بندے کا موجودگی اسلام آباد میں ناگزیر کر دی گئی اگر انصاف چاہیے، یعنی ایسا ہمارے احکامات کے باوجود ہماری ریکمنڈیشن کے باوجود اس بندے کی ٹرانسفر نہیں ہو رہی، لگتا ہے یہ اور انصاف لازم الملزوم کر دیا گیا ہے، حالانکہ مسلسل مس کنڈکٹ کا مرتکب رہا ہے، اور انہوں نے کہا مطلب وہ حسنات دھڑلے سے کام کر رہا ہے کیونکہ وزارت قانون اسے سپورٹ کر رہی ہے۔ یہ بہت خطرناک ریمارکس ہے، کوئی شک نہیں ہے، بہت خطرناک ریمارکس ہے، اور اس کے اوپر کوئی ایکشن ہونا، مگر بتا دیا بیسکلی کہ ابوالحسنان ذوالقرنین کیا کر رہا ہے۔ اور میری نظر سے دیکھیں تو جج جسٹس ارباب اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب صاحب یہ چارج شیٹ ابوالحسنان ذوالقرنین کو نہیں دے رہے، یہ تمام شکایتیں وزارت قانون کو نہیں کر رہے، یہ تمام شکایتیں اپنے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو بتا رہے ہیں کہ جسٹس عامر فاروق صاحب آپ ہیں، یہ آپ کی وجہ سے یہ شخص ادھر بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ انڈر تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے آتے ہیں نا چیف جسٹس کے یہ تمام لوگ، جتنا بھی یہ ٹرائل کورٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے انڈر آتے ہیں، تو ہماری ریکمنڈیشن کے باوجود نہیں ہے، یعنی کہ کنیکٹیوٹی وہ والی جڑی ہوئی ہے، اور یہ تو خیر ثابت بھی ہوا، جسٹس عامر فاروق صاحب نے جس طریقے سے ابوالحسنان ذوالقرنین صاحب کے ٹرائل کو سپورٹ کیا، پھر ایک لمبے عرصے تک اس کو کھینچا اور اندر رکھا گیا سیفر کیس کے اندر، عمران خان صاحب کو بھی اور شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی، اس سے بہت سی چیزیں بتا گئی کہ یہ سب چیزیں ایک کنیکٹیوٹی کے ساتھ تمام چیزیں جڑی ہوئی ہیں۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ چیزیں ابوالحسنان ذوالقرنین کو سامنے رکھ کے اور ڈپٹی اٹارنی جنرل یا پروسیکیوٹر جنرل کو نہیں، یہ جسٹس عامر فاروق صاحب کو کہی جا رہی تھی۔ اچھا جی، اب ہو گیا رہا تھا کہ جیل میں عمران خان صاحب سے میں نے پتا میں بتاؤں گا کہ عمران خان صاحب سے انفارمیشن کچھ اور ملتی تھی اور باہر آ کے کچھ اور بتایا جا رہا تھا، اس طریقے سے وہ چیزیں نہیں پہنچ رہی تھی، تو اصل صورتحال باہر آ کر اب یہ ہو رہا ہے کہ جو بتا رہا ہے اس پر پابندی لگا دی جاتی ہے۔ نعیم حیدر پنچوتا صاحب ہیں، وکیل ہیں جی، انہوں نے کہا میرے ساتھی علی اعجاز بٹر کو اڈیالہ جیل اندر نہیں جانے دیا گیا، اس کی وجہ یہ ہے کہ کل اس نے عمران خان صاحب سے مل کر خان کا پیغام باہر بھیجا تھا اور پھر ٹویٹ کیا تھا، اور عمران خان صاحب کی ٹیم کو بھی بتایا تھا کہ عمران خان صاحب سے کیا سلوک ہو رہا ہے، عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے اس کے بعد ٹویٹ بھی ہوا تھا جو علی اعجاز بٹر نے جو باہر بتایا تھا، مطلب جیل جانا ہے تو چپ کر کے جاؤ، عمران خان سے ملاقات کرنی ہے چپ کر کے کرو، آگے باہر آ کے نہیں بولو۔ میرے بھائی انتظار پنچوتا کے ساتھ بھی یہی ہوا ہے، اسی لیے انہیں غائب کیا گیا ہے، مطلب وہ یہ ڈیوائڈ اینڈ رول، عمران خان صاحب جب بولے میں صرف وہی چیز بتانا مقصود ہوں جو بتانی ہے، ادروائز ہر چیز نہیں بتانی، تو یہ والی اس وقت پالیسی چل رہی ہے تاکہ کنفیوژن ایک ایلوژن تاکہ چیزیں کچھ طریقے سے پھیلائی جا سکیں۔
ادھر عمران خان صاحب نے میں نے کہا کہ 2 تگڑے ناموں کی منظوری جیل سے دی ہے جی، جوڈیشل کمیشن میں شمولیت کے حوالے سے۔ ایک انہیں پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے شبلی فراز، یہ سینیٹر ہیں، اور دوسرے عمر ایوب صاحب، یہ ایم این اے ہیں اور قائد حزب اختلاف ہے۔ ان کے ناموں کی منظوری دے دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ریپرزنٹیشن ایز اے حزب اختلاف، ایز اے اپوزیشن، یہ دونوں ہوں گے۔ تو مطلب ہے ان کے پر عمران خان صاحب کا ٹرسٹ ہے، اور ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ میں ملٹری کورٹ سے نہیں ڈرتا اور حقیقی آزادی کے لیے لڑ رہا ہوں۔ رہی بات قاضی فائز عیسیٰ کی، تو بدترین چیف جسٹس وہ ثابت ہوا ہے۔ یہاں تو یہ چیز ہوگی، ادھر قاضی فائز صاحب کا نام ہے تو میں ذرا وہ بتا دوں۔ ایک تو وہ جو لوگ کل احتجاج کر رہے تھے جس میں بہت سے پاکستانی تھے جن کی کئیوں کی شناخت بھی ہو گئی، قاضی فائز صاحب جب منہ چھپا کے نیچے ادھر سے گزر رہے تھے۔ احتجاج کرنے والوں کے علاوہ ساری بات ہے وزارت داخلہ نے ایکٹیو ہونا تھا، انہوں نے کہا کہ جن جن لوگوں نے احتجاج کیا ان تمام کی شناخت کے ان کے شناختی اور پاسپورٹ کینسل کرنے جا رہے ہیں جی۔ لو جی، آپ یہی کر سکتے ہیں، کمزور آدمی یہی کر سکتا اور کچھ نہیں کر سکتا، احتجاج کا حق بھی نہیں ہے۔ دوسری بات انہوں نے کیا کی ہے، انہوں نے کہا پاکستان میں ان تمام افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کی جائے گی۔ تو قاضی فائز صاحب کو ایف آئی آر اور پاسپورٹ اور شناختی کارڈ کینسل کرنے سے بچایا جا رہا ہے، نہیں۔ قائد صاحب اس سے متعلق مجھے دکھ ہے، کاش وہ یہ نہ کرتے، کاش یہ نہ دیکھنا پڑتا۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔